تَوَدُّ أَحَدُهُمْ ان مشرکوں یعنی مجوسیوں میں سے ہر ایک یہ تمنا رکھتا ہے لَوْ يُعَمَّرُ أَلْفَ سَنَة کہ اسے کاش 1000 سال کی عمر دی جائے. جب مجوسی ایک دوسرے سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں کہ تو 1000 سال تک جی, وہ ایک دوسرے کو اس طرح دعا دیتے ہیں. وَمَا هُوَ بِمُزَحْزِحِهِ مِنَ الْعَذَابِ أَن يُعَمَّرَ. اس آیت کا ترجمہ سننے سے پہلے اس چیز کو سمجھیں کہ یہ یہودی کیوں مرنا نہیں چاہتے, کیونکہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے کرتوت ایسے ہیں کہ ہمیں سخت عذاب ہوگا. تو فرمایا یہ جتنا بھی جینا چاہیں اور جی لیں, اللہ کے عذاب سے بچ تو نہیں سکیں گے. جتنے سال بھی جی لیں, ایک نہ ایک دن مرنا تو ہے, اور مر کر جہنم میں پھر جانا ہے. وَمَا هُوَ بِمُزَحْزِحِهِ مِنَ الْعَذَابِ أَن يُعَمَّر. اتنی عمر دیا جانا اسے عذاب سے دور نہ کرے گا. وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِمَا يَعْمَلُونَ, اور اللہ ان کے کاموں کو دیکھ رہا ہے. یہاں پر یہ مسئلہ یاد رکھیں کہ چونکہ مومن اللہ تعالی سے پیار کرتا ہے, اس کے محبوب سے پیار کرتا ہے, اور اسے جنت سے محبت ہے, تو اس لیے اگر اللہ کی محبت میں, اس سے ملاقات کے شوق میں, شہادت کی محبت میں اگر کوئی موت کی تمنا کرے تو یہ جائز بھی ہے, اور یہ اللہ والوں کا طریقہ بھی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث پاک ہے, بخاری شریف کتاب الجہاد, حدیث نمبر 2797. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, والذی نفسی بیدیہ لوددت انی اقتلو, اس ذات کی قسم جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے, ضرور میں یہ تمنا رکھتا ہوں کہ میں اقتل فی سبیل اللہ, اللہ کی راہ میں شہید کیا جاؤں. ثم احیا, پھر مجھے زندہ کیا جائے. ثم اقتل, پھر شہید کیا جاؤں. ثم احیا, پھر زندہ کیا جاؤں. ثم اقتل, پھر شہید کیا جاؤں. ثم احیا, پھر زندہ کیا جاؤں. ثم اقتل, پھر شہید کیا جاؤں. بخاری شریف کتاب فضائل المدینہ, حدیث نمبر 1890. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نو بار بار یہ دعا کرتے, اللہم ارزقنی شہادتا فی سبیلک, اے اللہ مجھے تیری راہ میں شہادت دے. وجعل موتی فی بلد رسولک صلی اللہ علیہ وسلم, اور تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شہر مبارک میں مجھے مرنا نصیب فرما. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ نو جب جنگ قادسیہ میں آپ پہنچے تو آپ نے سپہ سالار رستم, جو کافروں کا سپہ سالار تھا, اس کو خط لکھا. آپ نے فرمایا تم ہم سے مقابلہ نہیں کر سکتے. انما معنا قوم يحبون الموت كما يحب الاعاجم الخمر, تم لوگ جس طرح شراب سے محبت کرتے ہو اس سے زیادہ میرے ساتھ جو فوجی ہیں وہ شہادت کی تمنا رکھتے ہیں, وہ مرنے سے پیار کرتے ہیں. اگر لمبی زندگی کی تمنا ہو اور نیت یہ ہو کہ نیکیاں کرنے کے لیے کچھ وقت مل جائے, اور توبہ و استغفار میں خوب کر لوں, کوئی ایسا عمل کر لوں کہ اللہ مجھ سے راضی ہو جائے, تو پھر تمنا کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. دنیا کی پریشانیوں سے گھبرا کر موت کی دعا کرنا منع ہے, کہ اس طرح دعا کرنا یہ صبر کے اور اللہ کی رضا پر راضی رہنے کے, اپنے آپ کو اللہ کی رضا کے سپرد کرنے کے اور توکل کرنے کے خلاف ہے. توکل یہ ہے اللہ کی رضا پر, راضی رہنا یہ ہے, صبر یہ ہے کہ انسان دنیا کی پریشانیوں سے پریشان نہ ہو. مسلم شریف دوسری جلد صفحہ نمبر 342. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم میں سے کوئی شخص کسی مصیبت آنے کی وجہ سے موت کی تمنا نہ کرے, اگر اس نے ضرور تمنا کرنی ہو,
یعنی دل چاہتا ہو کہ میں موت کی تمنا کروں. تو پہلے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے طریقہ بیان فرمایا, تو یوں کہے, اے اللہ جب تک میرے لیے زندگی بہتر ہے مجھے زندہ رکھ, اور جب میرے لیے موت بہتر ہو تو مجھے وفات دے دے. اللہ تبارک و تعالی اس گیارہویں رکوع کی برکتوں سے مالا مال فرمائے. گیارہواں رکوع مکمل ہوا, ہم نے جو نصیحتیں سنی اس پر اللہ تعالی عمل کی توفیق عطا فرمائے. آخر میں ہم نے یہ سماعت کیا کہ شہادت کی تمنا کرنا کس قدر باعث برکت ہے. اللہ تعالی ہمیں بھی شوق جہاد نصیب فرمائے, شوق شہادت نصیب فرمائے, ہمیں بھی ناموس رسالت کا محافظ بنائے, اور جس نے اپنا سب کچھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں قربان کر دیا, اللہ تعالی اس غازی ملت ملک ممتاز حسین قادری شہید علیہ رحمہ کے درجات مزید بلند فرمائے, اور ہر مسلمان کو انہی کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ایسا مسلمانوں کو غلبہ عطا فرمائے کہ پوری دنیا میں کسی کو جرت نہ ہو کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کرے. آمین. بجاہ سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.